अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वक्त हम मैरियट होटल के बाहर मौजूद हैं। आज यहाँ पे पीटीआई की जानब से एक सेमिनार मुनक्कद की गई कि पाकिस्तान में कैसे रजीम चेंज हुआ, कैसे अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर लोकल हैंडलर्स के ज़रिए रजीम चेंज किया। और आज के इस सेमिनार में जिसने भी खिताब किया, चाहे वो शीरी मज़ारी थी, चाहे वो अरशद शरीफ थे, चाहे वो खुद खान साहब थे, जितनी सख्त ज़बान इस्तेमाल की गई न्यूट्रल्स के ख़िलाफ़, पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, और बताया गया कि किस तरह से अमेरिका के कहने पर यहाँ के न्यूट्रल्स ने, यहाँ के एस्टैब्लिशमेंट ने पाकिस्तान में रजीम चेंज करवाया और उसके कितने ज़्यादा नुकसानात हो सकते हैं। क्या अभी जो रजीम चेंज ऑपरेशन है मुकम्मल हो चुका है या इससे ज़्यादा और तबाही आएगी? मेरे साथ अब तक के रिपोर्टर वसीम मलिक साहब मौजूद हैं। रिपोर्टर्स की खसूसियत ये होती है कि ये एक एक पॉइंट को बड़ी बारीक बीनी से जो है वो सुनते हैं, फिर उसके टिकर्स बनाते हैं। इसलिए हम इनसे डिटेल लेंगे कि खान साहब ने और पूरी सेमिनार के अंदर जो सख्त अल्फाज बोले गए एस्टैब्लिशमेंट के लिए और इल्ज़ामात जो लगाए गए, और जितनी आज टून सख्त थी, मुझे नहीं लगता कि इससे पहले कभी पीटीआई के किसी भी रुकन ने, चाहे शीरी मज़ारी बड़ा सख्त बोलती हैं, फवाद चौधरी हैं, असद उमर हैं, हमाद अज़हर हैं, खान साहब इवन खुद जब वो निकल रहे थे उन्होंने जुमला बोला, आखिरी जो जुमला था कि क्या जब घर में डाकू आए, डाका डल जाए, तो क्या जो चौकीदार होता है घर का वो न्यूट्रल हो जाएगा? तो इस हवाले से हम वसीम साहब से जानते हैं कि मज़ीद खान साहब के क्या क्या सख्त पॉइंट्स थे और क्या खान साहब ने गुफ्तगू की और पूरी इस सेमिनार के अंदर क्या कुछ हुआ। जी वसीम भाई। थैंक यू फॉर हैविंग मी। जहाँ तक बात है इमरान खान साहब के, सबसे पहले तो ये एक सेमिनार था जिसमें इमरान खान की जो मुझे एक चीज़ अच्छी लगी कि अक्सर कहा जाता था कि वो जो कारकर्दगी अपने नहीं दिखाते और उनकी कारकर्दगी ऐसी है ही नहीं, और उन्होंने साजिश का बयानिया अपनाया है जो कि झूठा है। मगर आज आपने देखा होगा कि इमरान खान और उनकी जो टीम है वहाँ पर हमने ये देखा कि जो शौकत तरीन साहब थे उन्होंने इकॉनमी के ऊपर बताया कि हमारे दौर में कितनी अच्छी इकॉनमी थी, और उन्होंने पूरा एक स्लाइड्स के ऊपर पूरी अपनी प्रेजेंटेशन दी। असद उमर हों, शीरी मज़ारी हों, उसके अलावा जो फवाद चौधरी साहब हैं वो हों, या बिलखुसूस जो आजकल एनर्जी क्राइसिस है हमाद अज़हर साहब हों, इन सब ने, और फिर अरशद शरीफ साहब को भी बुलाया गया और उन्होंने मीडिया पर इस हवाले से सेमिनार से खिताब किया। तो दरअसल मैं ये समझता हूँ, मैं ये कहता हूँ कि आज का ये जो सेमिनार था इसमें जो बातें कही गई हैं मुल्की सियासत पर अगले 1, 2, 3 माह इसका बहुत ज़्यादा असर रहेगा। उसकी एक बुनियादी वजह इसलिए मैं ये कहूँगा कि 25 मई को इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च लेकर आए, 26 मई को वापस चले गए, या रिसेंटली देख लें पिछले इतवार जो इमरान खान साहब ने महंगाई के ऊपर पूरे मुल्क में एक कॉल दी और लोग बाहर निकले, तो उस दिन इमरान खान के ऊपर एक प्रेशर था, और वो प्रेशर मुक्तदरा की तरफ से था कि खुदा का वास्ता है ये जो साजिश का नैरेटिव है इसे ख़त्म करें और आप दूसरे नैरेटिव पे आएँ और इसके ऊपर बात ना करें। बहुत ज़्यादा प्रेशर था। मगर ना सिर्फ इमरान खान ने इतवार के रोज़ अपने खिताब में जो उन्होंने उस दिन महंगाई के ऊपर खिताब था, कौम से जो एहतजाज था उसके ऊपर बात की, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि आज ऐलान जंग इसलिए हो गया कि उस इशू के बाद, उस प्रेशर के बाद इमरान खान मज़ीद फ्रंट फुट पर आकर खेलना शुरू हो गए। आपने अक्सर देखा होगा कि शीरी मज़ारी साहबा की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी पहले आती रहती हैं, असद उमर साहब की भी आती रहती हैं, फवाद चौधरी भी, मतलब इमरान खान के अलावा जो सेकंड टियर की लीडरशिप है वो इस तरह के बयानात देती थी। मगर आज इमरान खान साहब का आना, और जो अपने आखिर में अपने इंट्रो में बताया कि इमरान खान साहब ने ये कहा कि जब इस किसी भी घर पर चोर हमलावर हो तो चौकीदार न्यूट्रल रह सकता है, इस तरह के बयानात देना। और उसके अलावा उन्होंने आज पहली बार जनरल फैज़ हमीद के बारे में भी खुलकर बात की, और उन्होंने, मैं कोट एंड कोट आपके नाजरीन को बता देता हूँ कि उनका कहना था कि मैं खुदा को हाजिर नाज़िर रख गवाह बनाकर ये कहता हूँ कि मेरे तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि नवंबर 2022 की जो तैनाती होनी है उसमें मैंने अपना आर्मी चीफ़ लगाना है, या बिलखसूस मैंने जनरल फैज़ को आर्मी चीफ़ लगाना है। उसमें उन्होंने मिसालें भी दी कि मैंने आज तक जितने भी इदारे बनाए हैं कहीं पर भी मैंने जो वो एक बात करते हैं कि राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब, उस मेरिट पे अगर कोई पूरा नहीं उतरता तो मैंने तो आज तक कोई एक ऐसी तैनाती बता दें। तो उन्होंने आज वाज़े तौर पर कहा कि मेरे ज़हन में, मेरे वहमो गुमान में भी ऐसा नहीं था। बिलखुसूस वो खुरम दस्तगीर के उस बयान को कोट कर रहे थे, उनको साथ ये भी कहना था कि इमरान खान को क्या ज़रूरत है अपनी मर्ज़ी का आर्मी चीफ़ लगाए, उसने कोई अपनी चोरी तो नहीं बचानी। फैज़ हमीद के डर से ही इन लोगों ने अपनी जो चोरी है उसे बचने के लिए फैज़ हमीद का नाम लेते रहे और इस तरह प्रोपोगेंडा करते रहे हैं। अच्छा, मेरे जहन में कुछ पॉइंट्स आ रहे हैं, मैं पहले बता लूँ। देखिए, सबसे पहले तो खान साहब ने कहा कि डोनाल्ड लू जैसा बेहुदा शख्स
میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا, میں نے بار بار وہ سائفر پڑھا کہ ڈونلڈ لو جیسا بیہودہ شخص کیسے اس طرح کے الفاظ استعمال کر سکتا ہے, ہمیں سائفر لکھ سکتا ہے, دھمکیاں دے سکتا ہے. تو ڈونلڈ لو کو تو اس کی بیہودگی پر, وہ اس نے جو شرمناک حرکت کی ہے, جو اس نے مینرز کی خلاف ورزی کی ہے جو ایک آپ کے ہوتے ہیں, اس پر سزا ملنی چاہیے. دوسرے نمبر پہ خان صاحب نے کہا کہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا, مجھے جب خیال آتا تھا, مجھے 1 سال پہلے سے پتا تھا کہ یہ کارروائی ڈال رہے ہیں, لیکن میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیں گے. ایسا شہباز شریف, ایسا شخص جس کے اپنے نام پہ 16 ارب کی کرپشن ہے اور جو اس نے نوکروں کے اکاؤنٹس میں پیسے رکھے ہوئے, تو میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا. خان صاحب نے کہا رجیم چینج جو آپریشن ہے اس کے ایجنڈے میں یہ ہے کہ ہندوستان کو آپ اس خطے کا تھانے دار بنا دیں. ہم ہندوستان سے دوستی کر لیں, ہم ہندوستان کے سامنے جھک جائیں اور ہندوستان کو اس خطے کا تھانے دار بنا دیا جائے جو پاکستان کو اور اس خطے کو کنٹرول کرے, اور چائنا پر اس طرح پریشر بڑھ جائے گا. اسرائیل کے حوالے سے خان صاحب نے بڑی کھل کے بات کی کہ یہ اسرائیل کو تسلیم کروانا چاہتے ہیں. امریکہ کا ایجنڈا ہے کہ اس خطے کے اندر اسرائیل کو تسلیم کیا جائے, لہٰذا یہ چاہتے ہیں, امریکی یہ چاہتے ہیں کہ ان کے ذریعے ہم اسرائیل کو بھی تسلیم کر لیں. اور خان صاحب نے کہا ہم کبھی بھی اپنے نظریے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, کیونکہ قائد کا یہ نظریہ تھا کہ ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے, وہ ایک ناجائز ریاست ہے. خان صاحب نے کہا یاد رکھیے گا, جس دن آپ نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا اس دن آپ کی جرت نہیں ہوگی اور نہ آپ کے پاس اخلاقی جواز ہوگا کہ آپ کشمیر پر کوئی بات کریں. تو آپ بتائیے جی. اچھا تارڑ صاحب, آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے جب اسد عمر صاحب سٹیج پر آئے اور انہوں نے ایک بات کہی کہ اس سے پہلے بھی بہت سارے مراسلے آتے رہے ہیں مگر اس پر کسی نے آواز نہیں اٹھائی, اور عمران خان صاحب وہ بات سن رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے ہی اس مراسلے کے اوپر آواز اٹھائی. تو عمران خان صاحب ابھی بیٹھے تھے وہاں پر, عمران خان صاحب نے کہا کہ کہاں آتے رہے ہیں پہلے مراسلے, کہا جاتا ہے کہ مراسلے آتے رہے ہیں, آج سے پہلے تو مجھے نہیں پتا کہ کوئی مراسلہ آیا ہو. تو اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب ہم نے یعنی پاکستان تحریک انصاف نے جو ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے اس نے اتنا بڑا سٹینڈ لیا ہے تو کسی کی جرت بھی نہیں ہوگی کہ آئندہ وہ پاکستان کے اوپر ایسا مراسلہ لکھے یا پاکستان کو کوئی دھمکی دے. جس کے بعد پورا جو ہال تھا جس میں لوگ بیٹھے تھے وہ ایوان میں وہ جو تالیوں سے گونج اٹھا. اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے باقی بھی جتنے پوائنٹس تھے وہ بھی میں آپ کو جلدی سے کوئکلی, ٹائم زیادہ ہو گیا, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن, کہا جاتا ہے کہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے وہ غیر جانبدار ہو جائے, مطلب ان کی جو جانبداری ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو جائے گی. انہوں نے کہا ختم ہو جائے گی نہیں, ختم ہو چکی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے قومی اسمبلی کے اوپر بھی یہ بیان دیتے ہوئے کہا کہ جس اسمبلی کا اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض ہوگا, راجہ ریاض حامد میر صاحب کے پروگرام میں خود کہہ چکے ہیں کہ وہ 2023 یا اگلا الیکشن جب بھی ہوتا ہے وہ مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پر الیکشن لڑیں گے. تو انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ بھی جعلی ہے. پھر انہوں نے پنجاب کا حوالہ بھی دیا, اور پنجاب کے حوالے سے میرے لیے جو سب سے اہم بات وہ یہ تھی, جس طرح میں نے پہلے کہا تھا کہ طبلِ جنگ اس لیے بچ چکا ہے کہ آپ اور میں اور ہم جیسے جتنے بھی رپورٹرز ہیں وہ کوٹ اینڈ کوٹ یہ بات بتا رہے تھے کہ پنجاب کی اس وقت لاہور میں ایک ادارے کے ایک بڑے افسر کی جانب سے پولیٹیکل انجینئرنگ کی جا رہی ہے, اور بالخصوص انہیں ٹاسک یہ دیا گیا ہے کہ یہ جو ضمنی انتخابات ہیں 20 حلقے کے وہ عمران خان صاحب کو کس طرح ہروانے ہیں. آج خان صاحب نے اس کا بھی ذکر کیا ہے. جی بالکل وہی میں بات کر رہا ہوں. تو عمران خان صاحب نے وہ نام لیتے ہوئے ان افسر کا, اس ادارے کے افسر کا, ادارے کا نام بھی بتایا, ادارے کے افسر کا رینک بھی بتا دیا, اور اس کے ساتھ ساتھ نام لیتے لیتے اچانک وہ عمران خان صاحب کی ایک خاصیت ہے, وہ اچانک ماضی میں گئے اور انہوں نے کہا کہ ایک بریگیڈیئر رانجھا صاحب ہوتے تھے تو وہ 2013 میں مسلم لیگ نون کے لیے انہوں نے پولیٹیکل انجینئرنگ کی تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح وہ جو بیانیہ تھا عمران خان صاحب کا, کہتے تھے کہ عمران خان صاحب شاید کسی ڈیل کے نتیجے میں گئے ہیں یا اس کے علاوہ عمران خان اس نیریٹو سے پیچھے ہٹ جائیں گے, تو ہرگز ایسا نہیں ہے. میں بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں کہ آج کے اس سیمینار میں کسی بھی جو وہاں پر مقرر تھا, چاہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب تھے, چاہے وہ اسد عمر صاحب تھے, چاہے وہ فواد چودھری صاحب, شیریں مزاری صاحبہ, یہ جتنے بھی لوگ تھے انہوں نے جو بھی باتیں کی ہیں, بلکہ میں کہوں گا کہ جو بھی انکشافات کیے ہیں, فواد چودھری صاحب نے یہ بھی بات کہا کہ بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو فی الحال میں نہیں بتا رہا. تو اشارتاً تو جو آج کے انکشافات ہیں پاکستان کی جو سیاست ہے اگلے 4 ماہ کی وہ اس کے گرد گھومے گی. عمران خان صاحب مزید فرنٹ فٹ پر آئیں گے, اور انہوں نے یہ جو کہا ہے کہ اس امپورٹڈ حکومت کو وہ نہیں مانیں گے, ان کے بقول یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے اسے وہ نہیں مانیں گے. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ عمران خان صاحب کس حد تک آگے جاتے ہیں, اور جو جن کو وہ نیوٹرلز کہتے ہیں ان کے خلاف وہ کتنا بولتے ہیں, اور ملک کی سیاست کس طرف جاتی ہے. جی
بالکل آج جی ریڈ لائن کراس ہو چکی ہے، اور جس طرح سے وسیم نے آپ کو بتایا کہ انتہائی سخت الفاظ آج استعمال کیے گئے، اور ایک قسم کی آج کی پوری جو اس کی سمری وہ بنتی ہے کہ اگر رجیم چینج کے اندر امریکہ ملوث تھا، استعمال ہو رہے تھے یہاں کے سیاستدان جیسے کہ شہباز شریف ہو گئے، جیسے کہ پی ٹی آئی کے اپنے 20 لوٹے ہو گئے، ان کو استعمال کیا گیا، تو اس میں نیوٹرلز کا بنیادی کردار تھا۔ نیوٹرلز بند کمروں کے اندر بیٹھ کر وہ ساری گیم بنا رہے تھے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کس طرح سے پاکستان کے اندر رجیم چینج کرنا ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ سری لنکا کو پہلے معاشی طور پہ تباہ کیا گیا، اس کے بعد پولیٹیکلی تباہ کیا گیا، پاکستان کے اندر پہلے رجیم چینج کیا گیا، اب معیشت تباہ کی جا رہی ہے جان بوجھ کے تاکہ پاکستان گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائے۔ آج کی سیمینار کی جو پازیٹیو بات تھی وہ یہی تھی کہ آج پی ٹی آئی کی جانب سے، خان صاحب کی جانب سے چائے اور بسکٹ کا بھی انتظام کیا گیا تھا۔ پہلے تو ہم پانی کے لیے ترس رہتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔